बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सेकेंड ईयर इस्लामियत इख्तियारी, इसमें हिस्सा सोम शुरू किया है, जिसमें हमने तारुफ़ हदीस, सुन्नत, अहमियत हदीस और तदवीन हदीस के अदवार के बारे में पढ़े। सबसे पहले हमने हदीस का तारुफ़ पढ़ा कि हदीस के लुग़वी माना थे बातचीत, ख़बर, गुफ्तगू और नई बात के, ठीक है। और इस्लाही माना था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर कौल, फ़ेल और तकरीर, यानी किसी काम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खामोशी इख्तियार करने को हदीस कहते हैं। फिर हमने हदीस की मुख्तलिफ़ इक़साम पढ़ी। फिर हमने सुन्नत पढ़ा कि सुन्नत के मफ़हूम जो है वो क्या है, आदत और तरीक़े के, इसके लुग़वी माना है। और सुन्नत से मुराद वो दीनी तरीका जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी हयात तय्यबा में गामज़न रहे, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा उस पर क्या किया, अमल किया। इसलिए सुन्नत में अमली पहलू नुमाया है कि उसको अमल करना ज़रूरी है। अच्छा, हमने अल्लाह ताला ने तकरीबन दुनिया में 1,24,000 अंबिया कराम भेजे तकरीबन। उसमें से किसी भी नबी के बारे में ये नहीं आता कि उनके किसी भी अमल को महफूज किया गया हो, उनके किसी भी तरीके को आगे चल के अपनाया गया हो। ये सिर्फ़ और सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसूसियत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक एक अमल को जो है वो क्या कर लिया गया, महफूज कर लिया गया। तो तदवीन हदीस के अदवार के मुख्तलिफ दौर में जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है अहादीस को लिखा गया, उनको जमा किया गया। आज उसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए, तदवीन के माने है तरतीब देना, जमा करना, तालीफ़ करने के हैं। तालीफ़ यानी कि लिखना, तरतीब देना, जमा करना, तालीफ़ करना। तदवीन हदीस का काम अहद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही शुरू हो चुका था, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से ही ये काम सहाबा कराम ने शुरू कर दिया था। पहला दौर है अहद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ब्ल हिजरत तक 11 हिजरी, यानी कि पहला दौर जिसमें हदीस को जो है वो महफूज किया जाना लगा, वो कौन सा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत से पहले का, जब आप से उनको नबूवत मिल गई, उस वक्त से लेकर हिजरत से पहले तक। तदवीन हदीस की बुनियाद अहद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ चुकी थी। इस दौर में दर्ज काम हुए हिफ्ज़ हदीस। इस दौर में लोगों को कसरत से हदीस याद करने का ज़ौक़ व शौक़ गालिब रहा। हर सहाबी इस मामले में सबकत ले जाने के लिए बेचैन था, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका शौक़ दिलाते थे। नंबर 2, किताबत हदीस। पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस की किताबत से मना कर दिया था, लेकिन बाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी इजाज़त दे दी थी। सुलह हुदैबिया माहिदे की एक नकल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद रखी और दूसरी सुहैल बिन अमर को दी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज़ लोगों को खुद अहकामात लिखवाए। एक सहाबी अबू शाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कुछ तहरीरी रहनुमाई चाहिए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उक्तबूरी अबी शाह को लिख दो। इसके अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुराक़ा बिन जाशम को अमान लिख कर दी। बहुत से सहाबा को ज़मीन वगैरह की मलकियत के हकूक़ लिख कर दिए। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कात और हरमत मदीना के अहकामात लिखवाए। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात लिख लेते थे। इस पर दूसरे सहाबा ने एतराज़ किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह की कसम, मेरी ज़ुबान से वही बात निकलती है जो हक़ होती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी अहादीस लिखते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ़ बादशाहों को खतूत लिखे जो आज भी महफूज हैं। यह हदीस का हिस्सा है। इसमें शाह ईरान, कैसर रूम बादशाह, मिस्र और दीगर सरदारान कबाइल शामिल थे। यहूदियों और मुसलमानों के दरमियान होने वाले माहिदे मिसाक तहरीरी शक्ल में मौजूद था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कात मसाइल लिखवा कर अपने हुकाम को भेजे थे, जो हज़रत अबू बकर दूसरे लोगों के पास मौजूद थे। आगे रवायत हदीस। इस ज़माने में रवायत हदीस का बहुत रवाज हुआ। इसकी वजह ये थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम को रवायत हदीस पर उभारते थे। मसलन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बल्लिगू अन्नी वलो आया, मेरी तरफ से लोगों को पहुँचा दो, चाहे वो एक हदीस क्यों ना हो। इसी तरह एक और हदीस में फरमाया जो हाजिर हो वो उन लोगों तक पहुँचा दे जो मौजूद नहीं है। सारे सहाबा कराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में हर वक्त मौजूद नहीं होते थे, इसलिए वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अहादीस सुनकर दूसरे सहाबा तक पहुंचा देते थे, क्योंकि वो जानते थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशनुदी हासिल करने का बहुत बड़ा ज़रिया है। मज़ीद ये कि ज़ुबानी रवायात हदीस इस ज़माने में माशरे का आम मौजू बन गई। गोया इस दौर में हदीस का बड़ा हिस्सा तहरीरी सूरत में महफूज हो गया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खतूत, फरामी, माहिदात को डॉक्टर हमीदुल्लाह ने जमा कर दिया, जो शाया हो चुके हैं। दूसरा दौर अहद सहाबा सन 11 हिजरी था 100 हिजरी। ये दौर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफ़ात के बाद शुरू हुआ। इस दौर में दर्ज काम शुरू हुए। नंबर 1, हिफ्ज़ हदीस। इस दौर में पहले दौर के तसलसल के तौर पर हिफ्ज़ हदीस का सिलसिला जारी रहा, बल्कि इस दौर में सहाबा कराम और ताबीन ने बकसरत हदीस हिफ्ज़ की। किताबत हदीस। इस दौर में तहरीरी सरमाया हदीस में बहुत इजाफा हुआ।
حضرت زید بن ثابت نے وراثت پر حدیث کا ایک مجموعہ تیار کیا۔ حضرت ابو ہریرہ نے اپنے شاگرد حمام بن منبع کو 138 احادیث کا ایک صحیفہ لکھوایا جو آج بھی اپنی اصل شکل میں موجود ہے۔ اس کو ڈاکٹر حمید اللہ نے ایڈٹ کیا ہے، یہ اردو ترجمے کے ساتھ شائع ہو چکا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص نے 1000 حدیث پر مشتمل صحیفہ صادقہ تیار کیا تھا۔ بہت سی صحابہ کی روایات ایک جگہ جمع ہونا شروع ہو گئی، اس طرح منتشر حدیث کی یکجائی شروع ہو گئی اور صحابی نے دوسرے صحابہ سے حدیث سن کر جمع کر لی۔ اس طرح زبانی تدوین حدیث میں خاصی ترقی ہوئی۔ اس دور میں حدیث کی چھان پھٹک شروع ہو گئی تھی۔ مثلاً حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسرے کی گواہی پر حدیث لیتے تھے، حضرت علی قسم لے کے حدیث قبول کرتے تھے۔ علم درایت کا آغاز اس دور میں حدیث کے متن پر غور شروع ہوا اور اس سلسلے میں غلطیوں کا مداوع کیا گیا۔ مثلاً حضرت عائشہ نے حضرت عبداللہ بن عمر کی حدیث کہ کسی کے رونے سے مردے کو عذاب ہوتا ہے پر یہ کہا حضرت کہ اللہ عبداللہ بن عمر کو معاف کرے، وہ بھول گئے، اور قرآن کی آیت کی روشنی میں اس بات کی تردید کی کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا۔ حلقات حدیث، صحابہ کرام نے حفاظت حدیث کے حلقات دروس حدیث قائم کیے تھے۔ مثلاً مکہ حضرت عبداللہ بن عباس، مدینہ میں حضرت ابو ہریرہ، حضرت عائشہ، مصر میں عبداللہ بن عمر بن عاص، کوفہ میں عبداللہ بن مسعود اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کے حلقات مشہور تھے۔ ان حلقوں نے اشاعت و حفاظت حدیث میں اہم کردار ادا کیا۔ وسعت علم حدیث جزیرۃ العرب سے نکل کر شام، مصر، فلسطین، ایران، عراق اور آج کی آزاد روسی ریاستوں تک پہنچ گیا۔ تیسرا دور عہد تابعین سن 100 ہجری تا 170۔ پہلا تھا عہد نبوت تا 11 ہجری، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے شروع ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات پر ختم ہوا۔ دوسرا دور ہے صحابہ کرام کے زمانے سے شروع ہوگا 100 ہجری میں۔ تیسرا دور جو ہے وہ کون سا ہے؟ سن 100 ہجری سے 170 ہجری۔ اس دور تابعین میں درج ذیل جو ہے تدوینی کام سر انجام کی گئی۔ حفظ حدیث، اس دور میں حفظ حدیث کا سلسلہ بہت ترقی کر گیا۔ حضرت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آوازیں آتی تھی۔ ایک تابعی نے کئی صحابہ کے ذخیرہ حدیث کو یاد کر لیا تھا۔ اس سلسلے میں مذاکروں کا اہتمام کیا جاتا تھا۔ تابعین ایک دوسرے کو احادیث سنا کر حدیث یاد کر لیتے تھے۔ مشہور تابعی علقمہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حدیث کا مذاکرہ کرو کیونکہ اس کا یاد کرنا ہی ان کی زندگی ہے۔ باقاعدہ فن، اس دور میں علم حدیث باقاعدہ ایک فن کے طور پر ابھرا کیونکہ اس دور میں تعلیم خاصی عام ہو چکی تھی۔ حضرت سعید بن مسیب سن 98 ہجری، حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سن 110 ہجری، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ 104 ہجری۔ اس سلسلے میں خاصی کام کیا انہوں نے۔ اس دور میں حدیث پرکھنے کے اصول مرتب ہونا شروع ہو گئے۔ حکومتی سطح پر تدوین حدیث، اس دور میں حضرت عمر بن عبدالعزیز نے محمد بن مسلم شہاب ظہری 134 ہجری کو احادیث لکھنے کی ذمہ داری سونپی۔ انہوں نے بڑی محنت کے ساتھ اس کام کو سر انجام دیا۔ علم اسماء رجال، احادیث بیان کرنے والے افراد کے حالات، کردار، صلاحیت کے بارے میں معلومات جمع ہونا شروع ہوئی تاکہ کسی حدیث کے بیان کرنے والے کے مرتبے کی روشنی میں اس کی بیان کردہ حدیث کے بارے میں اندازہ لگایا جا سکے کہ وہ کس مرتبے کی ہوگی۔ حلقہ جات، اس دور میں باقاعدہ حلقہ درس حدیث قائم کیے ہوئے اور عام طور پر مساجد میں حدیث بیان کی جاتی تھی۔ اس طرح علم حدیث کے اصول میں آسانی ہو گئی۔ تابعین نے تمام اسلامی سلطنت میں حلقہ جات حدیث قائم کر دیے تھے۔ مثلاً مکہ میں عطا بن ابی رباح مجاہد، مدینہ میں سعید بن مسیب، عروہ بن زبیر، بصرہ میں حسن بصری، محمد بن سیرین، کوفہ میں قاضی شریف، شام میں محقوق رحمۃ اللہ علیہ اجمعین کے حلقات حدیث مشہور تھے۔ ان حلقات سے بشمار لوگوں نے علم حدیث حاصل کیا اور انہی حلقات نے حفاظت حدیث میں اہم کردار ادا کیا۔ اس دور میں تحریری سرمایہ حدیث میں بہت اضافہ ہوا۔ مثلا امام مالک کی موطا اس دور میں مرتب کی گئی۔ اسی طرح مزید کتب حدیث تیار ہوئی۔ یوں پہلی دفعہ حدیث کی کتابی شکل میں موطا امام مالک کی صورت میں سامنے آ گئی، گویا حدیث کی پہلی کتاب ہے۔ اس طرح امام ابو حنیفہ، امام شعبی، امام ظہری، امام اوزاعی، امام سوری رحمۃ اللہ علیہ اجمعین نے حدیث کی تحریری خدمت کی۔ ڈاکٹر خالد علوی صاحب اس بارے میں لکھتے ہیں، یہ ہمیں بالکل واضح ہے کہ عہد تابعین میں علم حدیث کراسوں، دفتروں اور صحیفوں میں جمع کیا جا چکا تھا۔ چوتھا دور 171 ہجری تا 450 ہجری۔ اس دور میں تبع تابعین اور ان کے بعد کے لوگوں نے خدمت حدیث کے ضمن میں بہت کام کیا۔ اس زمانے میں حدیث کے ان کو عروج حاصل ہوا اور درج ذیل کام ہوئے۔ حفظ حدیث، اس دور میں حفظ حدیث کا سلسلہ جوش و خروش کے ساتھ جاری رہا۔
بہت سے تابعین سے تبع تابعین حدیث سن کر یاد کر لیتے، کیوں بہت سے صحابہ و تابعین کا ذخیرہ حدیث سمٹ کر ایک جگہ جمع ہو گیا۔ علوم حدیث کی ترقی اس دور میں حدیث بیان کرنے والوں کا سلسلہ چونکہ عہد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے دور ہوتا گیا تھا اور اب پہلے جیسے تقویٰ کی فضا نہ رہی تھی اور بہت سے مفاد پرست اور شہرت کے بھوکے لوگوں نے حدیث گھڑ کر بیان کرنا شروع کر دی تھی، چنانچہ محدثین نے قبول حدیث کے ایسے سخت اصول و ضوابط بنائے کہ تحریف حدیث کی یہ کوشش بری طرح ناکام ہو گئی۔ اس دور میں علم حدیث کے مزید بہت سی شاخیں بن گئی، اصول حدیث، اسماء رجال، روایت حدیث، فقہ الحدیث وغیرہ، پھر ان میں سے ہر فن پر کتب تحریر ہوئی۔ اس دور میں حدیث کے حلقے بہت زیادہ مضبوط اور وسیع ہو گئے۔ مسلمانوں کا اس دور میں فخریہ کام حفظ و اشاعت حدیث تھا۔ تمام اسلامی دنیا میں علم حدیث کا چرچا عام تھا۔ کتب صحیح ستہ جو حدیث کی سب سے معتبر کتابیں ہیں اس دور میں مرتب ہوئیں۔ ان میں صحیح بخاری، سنن ابی داؤد، سنن صحیح مسلم، سنن نسائی، سنن ترمذی اور سنن ابن ماجہ شامل ہیں۔ ذخیرہ حدیث کا بہترین ذخیرہ اس دور میں تیار ہوا۔ مثلاً مسند احمد جو حدیث کی سب سے بڑی کتاب ہے اس دور میں تیار ہوئی، تو 36,000 حدیث ہے۔ اس کے علاوہ مسند حمیدی، مسند طیالسی اور بے شمار کتب حدیث تیار ہوئی۔ رجال حدیث امام محمد بن سعد متوفی 230 ہجری نے طبقات ابن سعد، امام یحییٰ بن معین سن 234 ہجری نے تاریخ رجال، امام علی بن المدینی نے غلیل الحدیث، امام احمد بن حنبل نے الناسخ المنسوخ جیسی مایہ ناز کتب تحریر کی جو آج بھی فن حدیث کا بنیادی سرمایہ ہے۔ پانچواں دور 451 ہجری کا زمانہ حال، یعنی کہ اس تک موجودہ زمانے تک یہ علم حدیث کی تکمیل کا دور ہے۔ اس دور میں مجموعہ حدیث کے بجائے ان کی تنقیح یعنی کہ کاٹ چھانٹ اور شرح کا کام زیادہ ہوا۔ اس دور میں درج ذیل کام ہوئے شرح حدیث، کتب حدیث کی شروع اور حواشی بکثرت لکھے گئے جس سے فہم و تنقیح حدیث کا کام آسان ہو گیا، مثلاً بخاری کی شرح فتح الباری، مسلم کی شرح نووی وغیرہ۔ رجال حدیث کے ہر فن پر بکثرت کتابیں معاصر وجود میں آئیں۔ اسماء رجال کے فن نے اس دور میں بہت ترقی کی، مثلاً امام یوسف مصری کی تہذیب الاکمال، ابن حجر کی تقریب التہذیب، الاصابہ، امام ذہبی کی تذکرہ الحفاظ قابل ذکر کتابیں ہیں۔ اصول حدیث پر اس دور میں المحدث الفاضل، معرفت علوم الحدیث، الکفایہ، مقدمہ ابن اصلاح اور شرح نخبیۃ الفقہ جیسی ان فن کی بنیادی کتابیں تحریر ہوئیں۔ صحت حدیث کے اعتبار سے حدیث اور کتب حدیث کی درجہ بندی کی گئی تاکہ عمل کرنے میں آسانی رہے۔ ایک موضوع پہ کتب حدیث تیار ہوئی جیسے امام نووی کی ریاض الصالحین دعا و عبادات پر مشتمل ہے۔ حدیث کو عام کرنے کے لیے حدیث کے مختصر مجموعے تیار کیے گئے، امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کی اربعین نووی اور امام شاہ ولی اللہ کی چہل حدیث وغیرہ۔ احادیث کی عربی کے علاوہ مختلف زبانوں مثلاً فارسی، انگریزی وغیرہ میں مترجم کیے گئے۔ احادیث پہ صحیح حسن اور ضعیف کا حکم لگایا گیا تاکہ حدیث کی صحت کا اندازہ لگایا جا سکے۔ اس سلسلے میں 20ویں صدی میں علامہ احمد محمد شاکر اور شیخ ناصر الدین البانی نے بہت کام کیا۔ یہ تھی تدوین حدیث کے 5 دور۔ ٹھیک ہے، اس کو آپ اچھی طریقے سے یاد کر لینا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔